अस्सलाम वालेकुम। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने वक्त के बादशाह थे। अल्लाह ने उन्हें तमाम जानवरों और परिंदों की ज़बान समझने की सलाहियत अता की थी। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने लश्कर के साथ कहीं जा रहे थे। जब चूंटियों ने आपके लश्कर को देखा तो एक चूंटी सबको आगाह करने लगी कि अपने घरों में दाखिल हो जाओ, क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर आ रहा है। क्योंकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सभी की ज़ुबान समझ सकते थे, इसलिए आपने अपने लश्कर का रुख तब्दील कर लिया। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के सबसे पहले नबी हैं। आप अल्लाह के हुक्म से जन्नत में रहते थे। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक दरख्त के फल खाने से मना किया था, लेकिन शैतान की बातों में आकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने वो फल खा लिया, जिसके बाद अल्लाह ने उनको ज़मीन पर भेज दिया। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम। हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी हैं। आप वो पहले इंसान थे जिन्होंने कपड़ा सिलाई करके पहना। आप कलम दवात से लिखने वाले पहले इंसान हैं। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी हैं। आपके पैरोकार को ईसाई कहते हैं। आप अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा कर देते थे। आप मिट्टी का परिंदा बनाकर उसमें फूंक मारते तो वो उड़ने लगता। अल्लाह ने आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया था। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आपको कुरान में ख़तमुन नबीयीन कहा गया है। आपने मक्का के लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया, लेकिन चंद लोगों के अलावा कोई ईमान ना लाया। उल्टा उन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मक्का में रहना दुश्वार कर दिया कि आपको मक्का से मदीना हिजरत करना पड़ी। हिजरत के दौरान भी कफ़ारे मक्का आपको ढूंढते रहे, मगर आप जिस गार में तशरीफ़ फरमा थे उस गार के दरवाजे पर अल्लाह के हुक्म से एक मकड़ी ने जाला बना दिया और एक कबूतर ने घोंसला बनाकर उसमें अंडे भी दे दिए। इस तरह आप उन कफ़ार के शर से महफूज रहे। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी हैं। आपको आदम सानी यानी इंसानों का दूसरा बाप कहते हैं। आप अपनी कौम को हदायत की राह पर 900 साल तक बुलाते रहे, मगर वो लोग ईमान ना लाए। फिर अल्लाह के हुक्म से आपने बहुत बड़ी कश्ती बनाई, जिसमें तमाम जानवरों और परिंदों के एक एक जोड़े को सवार किया और अपने हवारियों को भी, जो अल्लाह पर ईमान ले आए थे। फिर कौम नूह पर अल्लाह का अजाब आया और वो सब गर्क हो गए। आप और आपके साथी इस अजाब से महफूज रहे, क्योंकि वो सब कश्ती में सवार थे। इमोजी को देखकर नबी का नाम बताएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी वालिदा ने एक संदूक में बंद करके नदी में बहा दिया, क्योंकि उस वक्त के फ़िरऔन ने हुक्म दिया हुआ था कि जो लड़का भी पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए।
مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے گھر میں ہی ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات جب لوگ دیکھتے تو وہ آپ کو نعوذ باللہ جادوگر کہتے، اس لیے فرعون نے اپنے دربار میں بڑے بڑے جادوگر بلائے۔ جب ان لوگوں نے اپنی رسیاں پھینکی تو لوگوں کو وہ سانپ کی طرح دکھنے لگی، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنا عصا مبارک پھینکا تو وہ بڑا سا اژدہا بن کر ان سب سانپوں کو نگل گیا۔ یہ دیکھ کر سب جادوگر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے۔ ایموجی کو دیکھ کر نبی کا نام بتائیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام۔ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر نبی ہیں۔ آپ کے والد حضرت یعقوب علیہ السلام آپ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے۔ آپ نے بچپن میں خواب دیکھا کہ چاند، سورج اور ستارے ان کو سجدہ کر رہے ہیں۔ آپ کے والد کی آپ سے بے پناہ محبت سے آپ کے بھائی حسد کرتے تھے، جس کی وجہ سے وہ آپ کو دور کسی کنویں میں پھینک کر آ گئے اور والد سے کہنے لگے کہ یوسف کو بیریا کھا گیا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام آپ کے غم میں اتنا روئے کہ ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے بادشاہ بنے تو آپ نے اپنے والد اور اپنے بھائیوں کو اپنے پاس بلا لیا۔ ایموجی کو دیکھ کر نبی کا نام بتائیں۔ حضرت یونس علیہ السلام۔ حضرت یونس علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ آپ کو اللہ نے نینوا بستی کے لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا، لیکن وہ لوگ ایمان نہ لائے۔ آپ اپنی قوم سے بہت مایوس ہو چکے تھے۔ آپ نے ان کو اللہ کے عذاب کے بارے میں بتایا کہ فلاں دن تم لوگوں پر اللہ کا عذاب نازل ہوگا، اور خود غصے کی حالت میں وہاں سے نکل پڑے، جبکہ ابھی اللہ کا حکم نہیں آیا تھا کہ آپ بستی چھوڑ کر چلے جاؤ۔ آپ بستی سے نکل کر سمندر میں ایک کشتی میں سوار ہو گئے۔ اس کشتی میں سامان زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ پانی میں ڈوبنے لگی۔ پھر کشتی کے لوگوں نے کوڑا ڈالا، جس کے نام کا نکلے گا اس کو سمندر میں پھینک دیں گے۔ کوڑا بار بار حضرت یونس علیہ السلام کے نام کا نکلتا رہا، تو آپ کو پتہ چل گیا کہ اللہ کے حکم کے بغیر بستی چھوڑنے کی سزا ہے یہ، چنانچہ آپ کو سمندر میں پھینک دیا گیا۔ اللہ کے حکم سے ایک بہت بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا۔ مچھلی کے پیٹ میں آپ اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہے، جس کی وجہ سے اللہ نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی۔ ایموجی کو دیکھ کر نبی کا نام بتائیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کی قربانی کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ خواب اللہ کی طرف سے حکم سمجھا اور اپنے بیٹے کی قربانی کرنے چل پڑے۔ تب اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک دمبا بھیجا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل اور بی بی ہاجرہ کو مکہ میں چھوڑ آئے تھے تو پیاس کی شدت کی وجہ سے حضرت اسماعیل کے زمین پر ایریا رگڑنے سے وہاں سے زمزم کا کنواں جاری ہوا، جو آج بھی سعودی عرب میں جاری ہے۔ ایموجی کو دیکھ کر نبی کا نام بتائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر نبی ہیں۔ جب آپ نے اپنی قوم کو ہدایت کے راستے پر چلنے کو کہا تو وہ آپ کی جان کے دشمن بن گئے۔ اس وقت کے بادشاہ نمرود نے
آپ کو آگ میں پھینکوا دیا، مگر آگ اللہ کے حکم سے گلزار بن گئی اور آپ اس آگ سے محفوظ رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے خانہ کعبہ یعنی اللہ کا گھر تعمیر کیا۔ تو بچوں، کیسی لگی آپ کو انبیاء کرام کے بارے میں معلومات؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو ان میں سے کون سے نبی کے بارے میں پہلے سے پتا تھا، اور ویڈیو کو لازمی لائک کریے گا اور چینل کو سبسکرائب تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تھینک یو، اللہ حافظ، بائے۔